آرام کر رہے ہیں، مقام میں صحبہ ہے، مولا علی کی نماز کا وقت چلا گیا، نبی پاک نے عصر ادا کر لی تھی، حضرت علی نے ادا نہیں کی، اب مغرب کا وقت ہو گیا، سورج غروب ہو گیا، نبی پاک نے مبارک آنکھیں کھولی، مولا علی کو دیکھا تو چہرے پہ افسردگی، اے علی کیوں افسردہ ہو؟ کہتے حضور علی جب سے ایمان لایا ہے کبھی کوئی نماز قضا نہیں ہوئی، حضور آج عصر چلی گئی ہے، سبحان اللہ، میرے آقا کی کوئی خدمت کرے وہ محروم کیسے ہو سکتا ہے؟ سرور کائنات نے ہاتھ اٹھائے، الفاظ سنو، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، اے اللہ علی تیری اور تیرے حبیب کی فرما برداری میں مصروف تھا، پھر سمجھو اس بات کو، آپ خدمت تو کس کی ہو رہی ہے؟ نبی پاک کی ہو رہی ہے نا، آقا نے آرام کیا تھا، مگر اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں، عرض کیا کر رہے ہیں، اے اللہ علی تیری اور تیرے حبیب کی فرما برداری میں مصروف تھا، سبحان اللہ، اب اعلی حضرت کا شعر شاید جلدی سمجھ آ جائے گا، کہ بخدا خدا کا یہی ہے در، بخدا خدا کا یہی ہے در، دنیا نے آج تک یہ منظر نہیں دیکھا تھا، لونر سائیکل جو ہے یہ بتاتی ہے کہ جناب عصر کے بعد مغرب اور مغرب کے بعد عشاء کا وقت ہوتا ہے، مگر اس دن زمانے نے عجب منظر دیکھا، عصر کے بعد مغرب تو ہوئی مگر مغرب کے بعد پھر عصر کا وقت شروع ہوتا ہے، سورج واپس پلٹتا ہے، سورج کی شعائیں جناب اس علاقے میں پھیلتی ہیں اور مولا علی اپنی عصر ادا کرتے ہیں۔